منشور خدمت دستور خدمت دستور خدمت اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، الحمدللہ آل انڈیا بیت الامداد چیریٹیبل ٹرسٹ کی نگرانی میں انفاق فاؤنڈیشن کے تعاون کے ذریعے حیدرآباد کے علاقہ بورابنڈا کے یتیم بچوں میں موسم سرما کے پیش نظر بلینکٹس کی تقسیم عمل میں آئی. اللہ تعالیٰ تمام معاونین کو دونوں جہانوں میں اس کا بہترین اجر عظیم عطا فرمائے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منشور خدمت یہ ہے بیت الامداد، محبت کا پیکر نہیں ہے کسی کا، انہیں خوف اور ڈر، یہ ہمت شجاعت امانت کا پیکر، یہ بیوا یتیموں ضعیفوں کا محور. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. یہ جو بیت الامداد کا کارواں ہے، یہ لطف و کرم کی مثالی عزا ہے، خلق خدا کے لیے آشیاں ہے، مصیبت کے ماروں کا یہ پاسواں ہے. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. یہ ہے بیت الامداد بے بس کا ساتھی، یتیموں غریبوں فقیروں کا ساتھی، آفت زدہ کا مریضوں کا ساتھی، اپنوں کا ساتھی پرایوں کا ساتھی. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. اٹھا بیت الامداد سے نور خدمت ہے جس کا زمانے میں منشور خدمت. یہ ہے بیت الامداد کی جان ساری، وہ طوفان کی موجے تو خدمت ہے جاری، مخالف ہو موسم تو خدمت ہے جاری، ہر ایک حال ان کی خدمت ہے جاری. اس ویڈیو کے لیے تعاون کیا ہے پولائٹ ہیلتھ کیئر ممبئی، تکمیلی تیل بینا مالیگاؤں، جی ایس ہربل یونانی اکولا، الخدم ٹورز اینڈ ٹراویلز انڈیا، مردانہ آیورویدک جلگاؤں اور روشن یونانی دواخانہ کے تھل. مردانہ آیورویدک مایوس شادی شدہ مردوں کے لیے ایک خاص نایاب تحفہ، 100% اثر کرنے والے اور بھی لاجواب اور اثردار نسخے گھر بیٹھے حاصل کریں. ابھی کال کریں مردانہ آیورویدک جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا.